नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और अल्लाह तो चाहता है कि तुम पर मेहरबानी करे, और जो लोग अपनी ख्वाहिशों के पीछे चलते हैं वो चाहते हैं कि तुम सीधे रास्ते से भटक कर दूर जा पड़ो। एक वाक़या, एक सबक। अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ए मेरे कलीम, समंदर के किनारे पहुंचो और उन मुसाफिरों को खबरदार कर दो कि अल्लाह का अमर आने वाला है। सैयदना मूसा कलीमुल्लाह ने जब ये सुना तो फ़ौरन समंदर के किनारे पहुंच गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब मैं समंदर के किनारे पहुंचा तो समंदर में सकूत था, पुरसकून था। मूसा अलैहिस्सलाम समंदर के किनारे उन कश्तियों का इंतज़ार करने लगे। इतने में एक कश्ती नमोदार हुई तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए कश्ती वालों, संभल कर आना, अल्लाह का अमर आने वाला है, अपने गुनाहों की तौबा करते हुए आओ। तो वो कश्ती वाले कहने लगे, ए मूसा, अल्लाह के अमर को कौन टाल सकता है? जो रात कब्र में है वो बाहर कैसे आ सकती है? जो होना है वो तो होकर ही रहना है। अब कश्ती धीरे धीरे किनारे की तरफ बढ़ रही है। जो ही वो कश्ती किनारे के करीब पहुंची तो यकदम एक लहर उठी और कश्ती समंदर में उलट गई। तमाम के तमाम मुसाफिर गर्क हो गए। अब मूसा अलैहिस्सलाम उनकी तबाही को देख रहे हैं और अल्लाह की जो मसलहत है उस पर गौर कर रहे हैं कि आखिर ये क्या माजरा है। थोड़ी देर गुजरी, दूसरी कश्ती वाले आ गए। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें दोबारा से खबरदार किया और फिर उन्होंने वही जवाब दिया और उनके साथ भी वही मामला हुआ और वो भी गर्क हो गए। अब मूसा अलैहिस्सलाम परेशान है कि मैं इन्हें खबरदार भी कर रहा हूँ, फिर भी ये समझ नहीं रहे। इसी दौरान तीसरी कश्ती नमोदार होती है और फिर आपने वही बात दोहराई तो वो कहने लगे, ए मूसा अलैहिस्सलाम, तू भी हक है, तेरा रब भी हक है और अल्लाह का अमर भी हक है, लेकिन अल्लाह की रहमत भी तो है। तो हम अल्लाह की रहमत के भरोसे आ रहे हैं और हमें उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी रहमत के वसीले से हमें पार उतारेगा आफियत और खैर के साथ। वो कश्ती धीरे धीरे साहिल तक आई और खैर से तमाम मुसाफिर उतर गए। अब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की मसलतों पर हैरान और परेशान हैं। तो अल्लाह ने फरमाया कि 3 कश्तियाँ आएंगी, 3 कश्तियाँ आने वाली हैं और वो डूब जाएंगी। तो 2 तो गर्क हो गई हैं, तीसरी का बचना समझ में नहीं आया। अल्लाह ने अपने कलीम को आवाज़ दी, ए मूसा, आपने देखा नहीं कि वो क्या कह रहे थे? वो रहमत और खैर मांग रहे थे। तो ए मूसा, जो बाबे रहमत पर आकर दस्तक देता है तो फिर मैं अपनी रहमत से इन्हें मायूस नहीं करता। 2 कश्ती वालों ने अपनी काबिलियत पर भरोसा किया और तीसरी कश्ती वालों ने मेरी रहमत पर भरोसा किया। तो जो मेरी रहमत का तलबगार होता है मैं उसे तन तनहा नहीं छोड़ता। बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में फरमाया ना, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ, और अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, इन्नहु हुवल गफ़ूर रहीम, बेशक वो बड़ा मेहरबान है, बख्शने वाला है, मेहरबानी करने वाला है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का अमर भी हक है, उसके फ़ैसले भी हक हैं, लेकिन हमें अपनी ज़िंदगी को कैसे गुजारना है? हमें अपनी ज़िंदगी को उसकी रहमत के भरोसे ही गुजारना है। आज हम लोग अपनी काबिलियत पर भरोसा करते हैं। हम ये समझते हैं कि हम अपनी इबादत के ज़रिए, अपने वज़ाइफ के ज़रिए, ख़ास तौर पे आज वज़ाइफ पढ़ने वाला तबका पढ़ पढ़ कर वज़ाइफ अपने आप को बर्बाद और तबाह किए चले जा रहे हैं और उनका ध्यान अपने आमाल पर तो है लेकिन अल्लाह की रहमत पर नहीं है। तो बेशक आमाल करने चाहिए, उनके बगैर गुजारा नहीं, लेकिन हमें ठोकर कहाँ लग रही है कि जैसे आमाल करने की तौफीक भी अल्लाह की रहमत से मिलती है, ऐसे ही आमाल कबूल भी अल्लाह की रहमत से ही होते हैं। बाज़ औक़ात अल्लाह अपनी रहमत से आमाल करने की तौफीक तो दे देता है लेकिन आमाल कबूल नहीं होते। तो अगर आमाल कर लिए और कबूलियत ही ना हुई तो फिर उनका क्या फ़ायदा? आज जो लोग वज़ाइफ पढ़ पढ़ कर बर्बाद हुए, यानी उनको आमाल करने की तौफीक तो मिल गई मगर उन्हें नफ़ा नहीं हो रहा, तो जो जो आमाल करते गए कब्र में उतरते चले गए। जबकि ये अमाल उन्होंने इस जज्बे, जोश और इस नीयत से किए थे कि इन अमाल से हमारी बिगड़ी बन जाएगी। तो अब उनको ठोकर कहाँ लगी है कि अमाल भी करने हैं और मनाजात भी करनी है। आज ये सबक
یہ میسیج میرا آپ سب کے لیے کہ ہمیں اعمال بھی کرنے ہیں اور مناجات بھی کرنی ہے، اللہ سے عاجزی بھی کرنی ہے۔ وہ ہے نا کہ جب تمہارا نفس اور شیطان تمہیں یہ وسوسے دلائے کہ تمہاری دعاؤں کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، تو بس وہی کہو جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ وَأَدْعُو رَبِّي، اور میں اپنے رب کو پکارتا رہوں گا اور مجھے پوری امید ہے اپنے رب کو پکار کر میں نامراد نہیں رہوں گا۔ تو بے شک سیدنا ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام جو ہیں وہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ مناجات بھی کر رہے ہیں، ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا، اے ہمارے رب اس کو قبول کر لے، اس کو قبول کر لے، جو ہمیں تو نے توفیق دی ہے، جو ہم کام کر رہے ہیں ہمارے اس کام کو قبول فرما۔ تو یہ ہے ہماری خطا، اور یہاں ہمیں ٹھوکر لگی، بالخصوص وظائف کرنے والے طبقے کو۔ آج اس دور میں محنت، ریاضت یا عبادت کرنے والے لوگ ہیں وہ اس میں مشغول تو ہو جاتے ہیں، لیکن عبادتوں میں مشغول ہے، دعا سے دور ہیں، مناجات سے دور ہیں، اس سے محروم ہو گئے۔ ان لوگوں کے پاس درود اور استغفار بہت کم ملے گا، بس ایک ہی دھن ہوتی ہیں لوگوں کو کہ ہم نے وظائف کے ذریعے تقدیر کو بدل کے رکھ دینا، بس وہ پتھر پھاڑ وظائف کرنے ہیں کہ جو سننا ہے، جو دیکھنا ہے اس کو پڑھتے جانا ہے، شاید اس سے راتوں رات ہماری تقدیر بدل جائے۔ تو قسمت کو، حالات کو ہم بدل کے رکھ دیں گے اپنے ان وظائف سے۔ تو اپنے کام اللہ سے ہم نے کروا کے ہی چھوڑنے ہیں۔ تو جب وہ اس ضد پر آ جاتے ہیں تو پھر اللہ رب العزت ان کو ان کی ضد کے اندر ہی تھکا دیتا ہے، ان کے ارادوں میں ان کو تھکا دیتا ہے، اور ملتا کچھ نہیں ہے سوائے بربادی کے۔ تو جتنا پڑھتے جاتے ہیں وہ مایوس بھی ہوتے جاتے ہیں، ملتا بھی کچھ نہیں ہے، خود ہی نہیں صرف اجاڑے بلکہ اپنی نسلوں کو بھی اجاڑ کر رکھ دیتے ہیں، کیونکہ انہوں نے بھروسہ کیا اپنے اعمال پر۔ وہ یہ بھول گئے کہ اعمال کا مل جانا ایک الگ انعام ہے، پھر ان اعمال کا قبول ہو جانا یہ ایک خاص الخاص انعام ہے۔ اس لیے اے ایمان والو، جب اعمال کرو، کوئی بھی عبادت کرو، تو اللہ کا شکر ادا کرو کہ اس نے ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی ہے۔ وہ ہے نا لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر شکر کرو گے تو میں تمہاری نعمتوں میں اضافہ کرتا چلا جاؤں گا۔ تو بس شکر کے ذریعے، دعا کے ذریعے جو ہمیں توفیق اللہ دے رہا ہے، ان اعمال کی قبولیت کے لیے بھی ہم نے مناجات کرنی ہے۔ اللہ رب العزت کیا قرآن پاک میں فرما رہا ہے، وہ تو چاہتا ہے کہ تم پر مہربانی کرے، لیکن جو لوگ اپنی خواہشوں کے پیچھے چلتے ہیں، سب سے پہلے جو میں نے آیت کا ترجمہ عرض کیا کہ اپنی خواہشوں کے پیچھے چلتے ہیں، وہ سیدھے راستے سے بھٹک کر دور جا پڑتے ہیں۔ تو بس جو سیدھا راستہ ہے وہ اعمال کا راستہ ہے، وہ درود پاک کا راستہ ہے، وہ استغفار کا راستہ ہے، وہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں کا راستہ ہے جسے ہم نے اپنانا ہے۔ اب سنتوں پر چل کر اور پھر اپنی زندگی کو اس طرح سے بہترین کرنے کے بعد اللہ رب العزت جب اعمال کی توفیق دے دیتا ہے تو پھر ان اعمال کی قبولیت کے لیے بھی ہم نے مناجات کرنی کہ یا اللہ اس عمل کو اپنی بارگاہ رحمت میں شرف قبولیت عطا فرما، اس عمل میں اخلاص عطا فرما اور اپنی رحمت کے صدقے قبول فرما۔ مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا کہ جب کوئی غم یا پریشانی آئے تو اسے دل پر طاری مت کرو بلکہ اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جاؤ۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جب کسی پریشانی، مصیبت، تکلیف میں ہو تو بس اللہ کی یاد کو دل میں بساؤ، اس کے ذکر سے دل کو آباد کرو کہ اللہ کے ذکر اور اس کی یاد میں ہی سکون ہے۔ تو جب پریشان ہو تو اپنا تصور، توجہ پوری رب تعالیٰ کی رحمت کی طرف متوجہ کر لیں اپنے آپ کو، اور اس کو پورے دل سے اور قوت سے پکاریں، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث۔ یہ دعا پوری توجہ کے ساتھ خانہ کعبہ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کا تصور کر کے پڑھیں، اس کے معنی اور مطلب کو سمجھ کے پڑھیں کہ اے رب تعالیٰ، اے ہمیشہ زندہ اور قائم رہنے والے رب، تو ہی ہمارا مددگار ہے، تو ہی اس مصیبت اور پریشانی میں سے ہمیں نکال سکتا ہے۔ تو بس پوری توجہ رب تعالیٰ کی ذات پر رہے اور اس یقین کے ساتھ کہ اس کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا، اس کی رحمت وسیع سے وسیع تر ہے، بے شک وہی ہماری مشکلوں کو سے ہمیں نکال سکتا ہے، ہمارے درد دکھ دور کرنے والی ذات رب تعالیٰ کی ہے۔ تو رب تعالیٰ کو پوری توجہ سے
جب پکاریں گے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت مددگار بھی ہے، اور ہم اپنے تمام معاملات، جو بھی پریشانی ہے زندگی کے سارے معاملات کو اللہ رب العزت کے سپرد کر دیں۔ یہ پڑھ کر کے یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث، اس پوری نیت کے ساتھ اپنے تمام معاملات کو اللہ رب العزت کے سپرد کر دیں، اور جب انسان ایسا کرتا ہے تو اللہ اس ذمہ داری کو قبول فرماتا ہے اور انسان ہلکا پھلکا محسوس کرتا ہے، اور اللہ رب العزت بے شک بہترین مددگار ہے، پریشانیوں کو دور کرنے والا ہے، تکلیفوں کو رفع کرنے والا ہے۔ تو جب بھی کوئی تکلیف، غم، دکھ، پریشانی آئے تو اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث پڑھتے رہیں، اور رب تعالیٰ کی مدد انشاءاللہ ہمارے شامل حال رہے گی۔ اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔